ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس میں جو مرد حضرات ہیں ان کے بارے میں بھی ایک غلط فہمی لوگوں کے اندر مشہور ہوتی ہے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ وہ تراوی اس لیے نہیں پڑھتے, یہ کہتے ہیں کہ جی آگے چھوٹنے کا اندیشہ رہتا ہے, یا وہ کام پہ جاتے اور وہ کبھی کدھار ان کی تراوی چھوٹ جائے گی لہٰذا وہ شروع سے نہیں پڑھتے. تو اس میں ایک چیز بتاؤں, یہ خیال لوگوں کے عوام میں کہ تراوی اگر چھوٹ جائے لہٰذا اس کو شروع ہی سے نہیں پڑھنی چاہیے, بالکل غلط ہے. جو شخص ایسا مشورہ دیتا ہے, ایسا خیال رکھتا ہے, دونوں یہ گنہ گار ہیں. تراوی ہر صورت میں پڑھنی ہے اور یہ سنت موقعہ مرد کے لیے ابھی میں نے بتایا ابھی, تو لہٰذا اس کے اندر اتنی ہوتی ہے گنجائش کہ اگر بالفرض کسی کی تراوی کسی شرعی اجر کی وجہ سے سفر میں ہونے کی وجہ سے چھوٹ گئی اور وہ نہیں لوٹ پایا تراوی تک, تو اس کے چھوٹنے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آدمی کی جماعت مسجد میں چھوٹ جاتی ہے, مگر اس کی رعایت اس میں یہ موجود ہے شریعت میں کہ وہ 20 رکعت اگر گھر میں پڑے گا تو اس کا معاملہ بالکل درست ہوگا. لوگوں میں یہ جو خیال ہے کہ تراوی جماعت سے پڑھنا ضروری ہے, اگر جماعت کی چھوٹ جائے تو گھر پہ چھوڑ دیں گے, یہ بالکل غلط خیال ہے, ایسا نہیں ہے. اگر بالفرض کسی نے تراوی کی جماعت کو جان بوجھ کے چھوڑ بھی دیا تو بھی صورت میں اس کے سر پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا, بس یہ کہ مسجد میں جانے کا اس کو جو ثواب ملنا تھا وہ نہیں ملے گا. تو گھر میں تراوی بالکل پڑھی جائے گی, اگر آپ کام پہ سے دیر سے بھی آتے ہیں تو بھی پوری رات کا وقت ہوتا ہے, تراوی ہر صورت میں پڑھی جائے گی. تو یہ اجر نہیں ہے کہ اگر امام صاحب کی تراوی نکل گئی تو آپ تراوی نہیں پڑھ سکتے, تو تراوی جو ہے کام پہ سے آنے کے بعد پڑھی جائے گی. اب لوگوں کا جو یہ خیال ہے کہ کیونکہ آگے چل کے تراوی چھوٹ جائے گی لہٰذا ہم اس لیے نہیں پڑھتے, تو چھوٹنے کا تو میں نے بتا دیا, اب اندیشہ ہی ختم جب پوری رات کا اس میں وقت ہے اور گھر میں تنہا بھی پڑھ سکتے ہیں, جتنی صورت آتی ہے اس سے پڑھیں. ایک رکعت بھی ایک صورت بھی اگر آتی ہو تو ایک صورت سے ہی ساری رکعتیں پڑھیں, تراوی چھوٹ جائے گی. اب یہ ان فیوچر اپنا اندازہ لگا لینا کہ بھائی ابھی تراوی ہم اس لیے شروع نہیں کریں گے کیونکہ آگے چل کے ہم سے چھوٹنے کی امید ہے, تو ان کے ذہن میں یہ غلط فہمی رہتی ہے کہ جماعت سے پڑھنا اس کو لازم ہے, بلکہ اگر ان کی چھوٹنے کا اندیشہ ہے تو یہ اپنے گھر پہ بھی تراوی 20 رکعت پڑھ سکتے ہیں. اب اس کے اندر ایک بات اس طرح سمجھے کہ اگر مان لیجئے یہ آدمی ان فیوچر سڑک کے اوپر چل رہا ہے, اب اگر کوئی گاڑی آتی ہے تو یہ ظاہر سی بات ہے بچے گا. اب اس سے اگر کہا جائے کہ یہ کیوں بچا, یعنی ان فیوچر اس کو مرنا تو بالکل طے ہے, جب مرنا ہی ہے تو ابھی سے بچنے سے کیا فائدہ, تو بالکل صورتحال یہی ہوتی ہے کہ اگر کوئی شخص تراوی چھوڑتا ہے تو یہ سوچتا ہے کہ ان فیوچر تراوی چھوٹ جائے گی لہٰذا میں ابھی نہیں پڑھتا. تو جب چھوٹ جائے گی جب کی جب دیکھی جائے گی, لیکن جو مل رہی ہے اس کو تو پڑھے گا. اس طریقے سے ایسا تو آگے بھی آدمی لاکھ اپنی جان بچا کے مر ہی جائے گا, تو ابھی سے جا کے ندی میں کیوں نہیں کود جاتا کہ بھائی آگے بھی تو مر ہی جانا ہے اس لیے میں نہیں بچ رہا, نہیں میں جینا چاہ رہا تو کل کو بھی مرنا ہے اس لیے میں ایڈوانس میں مر جاتا ہوں. تو ایسا تو کوئی نہیں کرتا, مگر تراوی کے اندر یہ ہیلے بہانے بناتے ہیں کہ آگے چل کے چھوٹ جائے گی تو میں ابھی سے پڑھنا اس کو بند کر دیتا ہوں, پہلے روزے سے تراوی کو ترک کر دیتے ہیں. بالکل نظریہ یہ غلط ہے, تراوی ہر صورت میں پڑھیں اور کام پہ سے آنے کے بعد پڑھیں, مسجد میں چلی جائے تو جانے دیجیے, اپنی پڑھیں گھر پہ پڑھیں, لیکن تراوی کو قضا نہیں کرنی. یہی حکم عورت کا بھی ہے کہ وہ بھی تراوی پڑھے مرد بھی تراوی پڑھے, اور اس میں پوری رات کا وقت ہوتا ہے, چھوٹنے کا کوئی اندیشہ نہیں ہوتا, عشاء کے بعد اب تراوی اپنی رکعت سے بھی پڑھ سکتے ہیں. پتھر میں اثر اللہ